अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मोहम्मद ज़फ़र उस्मानी। आज आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। यानी कहने का मतलब ये है कि मैं हाज़िर हूँ आप लोगों की खिदमत में। मेरे वो मुसलमान बहन भाई जो कि कुरान मजीद को खूबसूरत आवाज़ से पढ़ने के ख्वाहिशमंद है और ख्वाहिशमंद हज़रात जो कि आजकल जदीद टेक्नोलॉजी के साथ वाबस्ता है, जैसे कि मोबाइल हो गया, नेट की सूरत में, तो उन लोगों के लिए इंशाल्लाह ये बहुत बेहतरीन मौका है, सुनहरी मौका है। इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। और भी अल्हम्दुलिल्लाह ढेर सारे वेबसाइटें हैं या चैनलें हैं। तो मैंने भी अपना एक कमज़ोर सी कोशिश इसमें शुरू की है कि मैं इसमें वीडियो बना सकूं और अपनी खिदमत कर सकूं कुरान मजीद के हवाले से। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कुरान मजीद पढ़ने के जो अंदाज़ है, जिसको लहजे कहते हैं या मकामात के नाम से मशहूर है, लहजे मकामात, तो उसमें मैंने पहले भी ज़िक्र किया था। उसका इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कुरान मजीद के जो मशहूर लहजे हैं, खुश आवाज़ी के लहजे, वो मैंने उनकी तादाद भी बताई थी कि उनकी तादाद कौन सी है, मशहूर कौन सी है और उसमें इजाफ़ा कौन सा हुआ है। और आगे भी इंशाल्लाह इस पर दोबारा हम फिर कोशिश करेंगे कि इस वीडियो में इस बात को दोबारा बता सके, इस बारे में गुफ्तगू कर सके। तो लिहाजा मेन गुफ्तगू पर जाने से पहले आज मेरा जो मेन मौजू है वो ये है कि कुरान मजीद के जो मशहूर लहजे हैं, जिनकी तादाद मैंने बता दी थी, उस पर आज मैं बताऊंगा कि क्योंकि दो ही अंदाज़ हैं हम लोगों के सामने, कि दो ही मुल्क या अरब के दो हिस्से ऐसे हैं कि जिनकी हम लोग तकलीद करते हैं। उन लोगों की तरह हम पढ़ते हैं, जब उनको सुनते हैं उसी की तरह पढ़ते हैं या नमाज़ पढ़ाते हैं। तो आज उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो बात करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, हम मेरे साथ ताउन करें, क्योंकि आप लोगों के ताउन की बदौलत आज हम जो कुछ भी है आप लोगों की ताउन की वजह से है। तो लाजमी हम लोगों के साथ ताउन करें, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यानी बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँगा, नए से नई वीडियो, आप लोगों के पास उसकी नोटिफिकेशन पहुँचती रहेगी। और इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ और इस वीडियो को पसंद भी करें। और अगर आपका कोई सवाल हो तो सवाल के मुतालिक आप कमेंट सेक्शन में मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। और दूसरी बात ये, मैं आप तमाम लोगों का, देखने वालों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला मेरी वीडियो को देखने के लिए, इनसे मालूमात हासिल करने के लिए, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने से हो, किसी भी मुल्क से हो, किसी भी इलाके से हो। मैं आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। तो मैं अपनी बात का आगाज़ करना चाहूँगा। आगे जिस मौजू के बारे में आज मैं गुफ्तगू करने जा रहा हूँ वो ये कि जितनी भी मकामात है, मशहूर मकामात, जैसे कि मैंने बता दिया था कि 7 लहजे ऐसे हैं, यानी मकामात जो कि मशहूर है। इसको आप मकामात भी कह सकते हैं, लहजे भी है इसका दूसरा नाम, और तीसरा नाम इसका अंदाज़ भी है। तो तरीक़ा भी है कि जिसके तरीक़ा जो आप सुनते हो फिर उसी के तरीक़े पर आप कुरान मजीद पढ़ते हो, तो जिसको तक़लीद भी कहते हैं। तो इन अंदाज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे। तो अरब और मिस्र के दरमियान लहजों में या अंदाज़ में या मकामात में फ़र्क क्या है? फ़र्क सिर्फ ये है कि उन लोगों के सऊदी अरबिया यानी मक्का मुकरमा या मदीना मुनव्वरा में जो अइम्मा कराम हम लोगों को नमाज़ पढ़ाते हैं बुलंद आवाज़ से, यानी सुबह की फजर की नमाज़, मगरिब की नमाज़, इशा की नमाज़, उसमें इमाम जब बुलंद आवाज़ से तिलावत करता है, जिसमें सूरतें पढ़ता है, तो उस पढ़ने के रफ्तार, जो अल्फाज की या हुरूफ की जो अदायगी होती है, उसकी आसान सी मिसाल मैं उर्दू में ये देना चाहूँगा कि जैसे हम कहते हैं कि जैसे मैं बात अभी कर रहा हूँ, तो ये जो मेरा बोलने का जो अंदाज़ है, आवाज़ का नहीं, हुरूफ के निकलने के या अल्फाज के निकलने का जो अंदाज़ है, इस पर मैं आज बात करने जा रहा हूँ। इस बारे में मैं फ़र्क आपको बताने जा रहा हूँ कि अरब के अंदाज़ में क्या फ़र्क है, यानी अल्फाज की अदायगी में और रफ्तार में, और मिस्र वाले के रफ्तार में क्या फ़र्क है। पहला फ़र्क तो ये है कि इसके अपने नाम भी है, वो भी मैं बाद में बताऊंगा। पहले मैं आपको जो उर्दू ज़बान है जो मैं बोल रहा हूँ, जिसमें मैं बात कर रहा हूँ, उसी के ज़रिए मैं आपको मिसाल समझा देता हूँ। वो ये कि अभी मैं अगर किसी के साथ बात करता हूँ या मैं आपके साथ सामने कोई बात करता हूँ, तो मैं अपना तारुफ जब मैं करता हूँ तो मैं अल्फाज को आहिस्ता आहिस्ता अदा करता हूँ। आवाज़ मैंने आहिस्ता नहीं करनी है, मैंने सिर्फ अपने अल्फाज को आहिस्ता आहिस्ता मुँह से निकालनी है। मेरा पहला मिसाल मैं दूँगा, जैसा कि मेरा नाम
قاری محمد ظفر عثمانی ہے۔ یہ جو آہستہ آہستہ میں نے الفاظ ادا کیے ہیں، ایک یہ ادائیگی ہوتی ہے، اس کو آپ رفتار کہہ لو، جو الفاظ کی رفتار ہے۔ جو سب سے اہم فرق ہے وہ یہ ہے مصر والے میں اور عرب میں اور مصر میں، یہ فرق ہے ان کے پڑھنے میں۔ دوسرا فرق یہ ہے کہ عرب اکثر اپنے تلاوتوں کا استعمال یا لہجوں کا استعمال یا انداز یا رفتار کا استعمال نمازوں میں کرتے ہیں، اور مصر والے یہ ہے کہ وہ لوگ مصر والے اکثر رفتار کا جو استعمال ہے وہ اپنے محفلوں میں، جلسوں میں، دستار بندی کا اگر کوئی پروگرام ہو یا محفل حسن قرات ہو، اس میں وہ اپنے رفتار کا استعمال کرتے ہیں۔ آواز کی جو اتار چڑھاؤ ہے وہ اپنی جگہ ہے، وہ مصر والے بہت حد تک جاتے ہیں، لیکن عرب والے جو اکثر جواب میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ جو نام مقرر کیے ہوئے قرآن کرام نے جو نام دیے ہوئے ہیں قرآن مجید کی تلاوت شروع کرنے کا، جیسے کہ انشاءاللہ آگے بھی میں بتاؤں گا، قرار یا جواب الجواب، یہ مصر کے ساتھ خاص ہے۔ تو اس میں جو درجہ ہے، ایک تو آواز کے اپنے درجے ہوتے ہیں وہ الگ ہے کہ جو 6-7 تک پہنچتے ہیں، اس میں پھر آپ ایسے نیچے سے لے کر اوپر تک جب آپ جاتے ہیں وہ الگ انداز ہوتا ہے۔ اس کی بھی مثال ایسے ہے جیسے میں آواز میں مثال دیتا ہوں، یہ ہوتا ہے آواز کا اتار چڑھاؤ، یعنی نیچے سے اوپر تک لے کر جانا آواز کو، ایک یہ ہوتا ہے۔ خیر، تو میں بات کر رہا تھا رفتار کے بارے میں۔ آج جو میں فرق بتانے لگا ہوں، یا میں جتنا میں نے بتایا ہے وہ ہے رفتار کے حوالے سے۔ تو اس کو قرآن کرام نے اپنے نام دیے ہوئے ہیں، اس رفتار کو نام دیا ہوا ہے۔ سب سے پہلے رفتار کا نام تحقیق ہے۔ تحقیق کہتے ہیں الفاظ یا تلاوت یا آیاتوں کے پڑھنے کا وہ رفتار جب ایک استاد اپنے شاگردوں کو مشق کراتا ہے، مطلب پہلے استاد پڑھتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر اس کے بعد جتنے بھی شاگرد ہوتے ہیں وہ پھر استاد کے بعد وہ پڑھتے ہیں۔ تو اس مشق کو یا اس رفتار کو تحقیق کہتے ہیں، جو کہ میں نے استادوں سے سنا ہے۔ اس کے بعد دوسرا رفتار وہ تھوڑا اس سے تیز ہے، تو اسی رفتار کو ترتیل کہتے ہیں۔ یہ خاص ہے مصر والوں کے ساتھ۔ مصر والے جس رفتار سے تلاوت کرتے ہیں محفلوں میں، جلسوں میں، اسی انداز کو، اسی رفتار کا نام ہے ترتیل، جیسے کہ قرآن مجید میں بھی آتا ہے سورہ مزمل میں، ورتل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ورتل القرآن ترتیلا۔ اس آیات کی مطابقت یا مشابہت اسی کے مصر والوں کے پڑھنے کے انداز کے ساتھ آتا ہے۔ ان لوگوں نے اس چیز کو خاص کیا ہوا ہے اپنے تلاوت کے ساتھ، اپنے رفتار کے ساتھ۔ تو جو ترتیل ہے اس کا یہ کس کے مطابقت آتی ہے؟ مصر والوں کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد تیسرا درجہ یا تیسرا رفتار جو الفاظ کی ادائیگی کا ہے، وہ عام نمازیں جو ہم 5 وقت کی نمازیں پڑھتے ہیں، اس میں جو ائمہ کرام فجر کی نماز میں یا مغرب کی نماز میں یا عشاء کی نماز میں جس رفتار سے بلند آواز سے، خیر آواز تو ہوتی ہے بلند، جس رفتار سے وہ صورتیں پڑھ کے سناتے ہیں، نماز پڑھاتے ہیں، اسی انداز کو کیا کہتے ہیں؟ عام، یعنی سال شروع سے لے کر رمضان کے مہینے تک کے جو 11 مہینے، اس میں جب ہم یہ 3 نمازیں جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اس رفتار کو یا اس امام کے پڑھنے کے رفتار کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو تدویر کہتے ہیں۔ پھر جب ہم لوگوں کا 11 مہینے گزرتا ہے تو 11 مہینے کے بعد 12واں مہینہ جو کہ رمضان کا مہینہ جب داخل ہوتا ہے، تو اس مہینے میں جب حافظ قرآن جب ہم لوگوں کو تراویح پڑھاتا ہے، تو تراویح میں جس رفتار سے حافظ قرآن قرات کرتا ہے یا تلاوت کرتا ہے یا جو قرآن مجید پڑھاتا ہے، سناتا ہے، پڑھ کے سناتا ہے، اس انداز کو حدر کہتے ہیں، کیونکہ یہ انداز یا یہ درجہ، یہ رفتار باقی تینوں رفتار سے تھوڑا جلدی ہوتا ہے، تھوڑا زیادہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد انشاءاللہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی سمجھنا ہے تو کوشش کریں کہ بار بار سنیں، انشاءاللہ بار بار سننے سے انسان کے ذہن میں بیٹھ جاتی ہے، کیونکہ انسانیت کا ترتیب شروع سے اسی طرح چلا آ رہا ہے کہ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آتی ہو تو وہ بار بار سنتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، بار بار بولتے ہیں۔ تو اسی لیے
دعوت تبلیغ میں بھی جب جاتے ہیں تو اس میں کئی چیزیں زیادہ سے زیادہ تکرار ہونے سے وہ انسان میں آ جاتی ہے۔ قرآن مجید کا حفظ کرنا بھی اسی طرح ہوتا ہے کہ جب بار بار پڑھنے سے حافظ قرآن کو قرآن مجید یاد ہو جاتی ہے، یا ایک عام بندہ جب قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، بار بار صورتیں سنتا ہے، اس کو آ جاتی ہے۔ اکثر ہم نے الحمدللہ ایسے ائمہ کرام بھی دیکھے ہیں جو کہ حافظ تو نہیں ہوتے، لیکن جب وہ قرآن مجید کا بار بار ترجمہ کراتے ہیں اپنے مقتدیوں کو، تو اس کو قرآن مجید اس طرح سمجھ آتی ہے۔ جب ایک حافظ قرآن مجید پڑھ رہا ہوتا ہے تو اس کو ایسے سمجھ آ رہی ہوتی ہے، اس کا زبان، دل اور دماغ اس طرح اس پہ چل رہا ہوتا ہے جیسے کہ اس کو یاد ہوتا ہے۔ یاد تو ہوتا نہیں، لیکن اس کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے اس کو یاد ہو، اس کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ ابھی حافظ قرآن کون سے پارے میں ہے، اور آج کون سا پارہ پڑھنے والا ہے، یا کون سا پارہ پڑھ رہا ہے، یا کس رکوع میں، کس پارے میں، اور اس کے آیاتوں کا مطلب کیا ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں بھی قرآن مجید کے صحیح حروف ادا کرنے اور قرآن مجید کے کو ترجمے کے ساتھ سیکھنے اور خوبصورت آواز سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ دوسرے ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔